ایک ایشو لوگ آپ کے سپورٹر کہتے ہیں کہ خان صاحب کراچی کم آ رہے ہیں، سندھ کم جا رہے ہیں، لیکن ہر دفعہ نتھیا گلی چلے جاتے ہیں، خان صاحب ہمیں کم توجہ دے رہے ہیں، نتھیا گلی زیادہ جاتے ہیں. ان کو کسی پیر نے کہا ہے کہ نتھیا گلی جائیں، صحت کے لیے اچھا ہے. اسی کیا تو پیر نے پھر مجھے کہا ہوگا کہ ساری میری بچپن، ساری گرمیوں کے 2 مہینے ہمارے ماں باپ کے ساتھ ہمارے یہ پہاڑوں پہ ادھر گزرتے تھے جب سے میں بڑا ہوں. تو پھر پیر نے بڑی پہلے سے کیا ہوگا، یو آر ان لو ود ماؤنٹینز بچپن سے. اور وہ بھی نہیں، ہم ایچ ایس این کالج پہ ٹریکس کرتے ہوتے تھے، پہلی دفعہ ہم یہ ہنزا گلگت گیا جب کاراکورم ہائی وے بھی نہیں تھا. اور میری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، ہم ڈائیگریس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کے جتنا پوٹینشیل پاکستان میں ٹوریزم میں ہے نا، اگر آپ نے ان علاقوں میں نوکریاں دینی ہے نا تو بہترین طریقہ ہے ٹوریزم کا، کیونکہ وہ ایکسپلور کر گیا. پختونخوا میں 1 سال میں 65% ٹوریزم بڑھی ہے، 1 سال. ٹھیک ہے، سوچیں کہ اس کا کتنا، جو غربت نیچے آئی ہے پختونخوا میں 5 گنا غربت کم ہوئی ہے، یعنی 50% غربت کم ہوئی ہے، 5 گنا کمپیئر ٹو پنجاب. تو اس کی بہت بڑی وجہ ٹوریزم تھی، سروس انڈسٹری. ٹھیک ہے، اینی وے میں واپس آتا ہوں کہ یہاں یا میری کوشش ہے یا کوشش میں پھرتا ہوں یہاں نئے ٹوریزم کے لیے، نئے ریزورٹس ڈسکور کرنے کے لیے، کیونکہ یہاں بہت رش ہو گیا. اچھا ایک بہت